बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टॉकिट 7 के साथ मैं हूँ एतजाज़ नक़ी और मेरे साथ मौजूद हैं सज्जाद तरीन साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले जिक्र करेंगे वज़ीर आज़म ने हरीपुर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन कायम करने की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए मुल्क की तालीमी सूरत हाल और तालीम के मेयार के हवाले से गुफ्तगू की। इसके साथ हम बात करेंगे कि PTI के रुकन असम्बली नूर आलम खान को अपनी ही पार्टी के खिलाफ बयानबाजी पर शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है, जिस पर उनका भी मौक़िफ़ सामने आया है। इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ आज मुल्क की मईशत के हवाले से शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने गुफ्तगू करते हुए स्टेट बैंक को जो खुद मुख्तारी दी गई उस पर तनकीद की है, उसका भी जिक्र करेंगे। और फिर सेनेट में आज सरायकी सूबे की गूंज सुनाई दी है और सरायकी इलाके से ताल्लुक़ रखने वाली दोनों अहम शख्सियात वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी आमने सामने हुए हैं। इस पर भी हम बात करेंगे और फिर मुल्क में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस का भी जिक्र करेंगे। ज़्यादा से सबसे पहले तो आज वज़ीर आज़म ने हरीपुर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन कायम हुआ, उसकी इफ्तिताई तकरीब एक अच्छा इक़दाम है हुकूमत का। गुफ्तगू करते हुए उन्होंने डॉक्टर ताउर रहमान की बड़ी तारीफ़ की। आपके इल्म में है कि डॉक्टर ताउर रहमान की तालीम के शोबे में बड़ी खिदमात हैं। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि वो हमारी हुकूमत आइंदा नस्लों को बेहतर तालीम मुहैया करने के इक़दाम कर रही है और मुल्क में जो तबकाती निज़ाम तालीम है, जो 3 तरह का निज़ाम तालीम है, उसने मनफी असर डाला है। देखें, मैं आपको अर्ज़ करूं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये बात बिल्कुल दुरुस्त कही है कि तबकाती निज़ाम तालीम जो है उसने इस मुल्क पर सिर्फ मनफी असर ही नहीं डाला बल्कि इस मुल्क की बुनियादें हिलाई हुई हैं। उसकी वजह यह है कि एक क्लास जो एलीट क्लास और सुपरा एलीट क्लास है उसके अपने स्कूल हैं, एक मिडिल क्लास है और एक गरीब लोग हैं जो बेचारे कहीं नहीं जा सकते, वो सरकारी स्कूल में जाते हैं। तो ये इस तरह जो तबकाती और एक वो जो बेचारे मदारस में पढ़ते हैं, गरीब गुरबा मदारस बहुत काम कर रहे हैं जी। मदारस जो हैं वो हमारे बच्चों को तालीम देने के मामले में बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। जो गरीब तबका है, जो अफोर्ड नहीं कर सकता, मदारस वाले उनको खाना भी वहाँ देते हैं, रहायश भी देते हैं। ये लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो मदारस में बच्चा पढ़ के आया है या जो बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ के आया वो इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और बड़े शहरों के जो इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं उनमें पढ़ने वाले बच्चों का मुकाबला नहीं कर सकते। उनके दरमियान एक बहुत बड़ा फ़र्क है। इस फ़र्क को ख़त्म करने के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान 3 साल से लगे हुए हैं, यकसा निज़ाम तालीम भी ला रहे हैं और उसमें भी किसी दिन हम उस पर पहले भी हम प्रोग्राम कर चुके हैं, फिर किसी दिन करेंगे कि उसमें भी बहुत बड़ा जो है ना एक मतलब समझिए गफलत है और बहुत बड़ा फ़र्क है वो जो यकसा निज़ाम तालीम है। अच्छा। तो मसाइल जो हैं वो हमारे मुल्क के आधे से ज़्यादा हल हो जाएंगे अगर मुल्क में यकसा निज़ाम तालीम हो जाए और सब बच्चों को एक जैसे मौके मिलें। बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ नहीं मिल रहा है। जो वसाइल इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जो इदारे इस्लामाबाद में मौजूद हैं, वो राजनपुर में नहीं है, वो बदीन में नहीं है, वो और अंदरून सिंध को बलोचिस्तान में नहीं है। तो आप देखें जो बलोचिस्तान का नौजवान है, जो सरायकी वसेब का नौजवान है, जो अंदरून सिंध का नौजवान है, उसको वो कैसे कराची वाले लोगों का मुकाबला कर सकता है? बिल्कुल सही है। तो उनके लिए मेरे ख्याल में यकसा निज़ाम तालीम होना चाहिए और फिर मयार भी उसी तरह का होना चाहिए कि जो कम अज़ कम ज़्यादा नहीं तो पहले जो 5 से 10 जमातें हैं उसमें तो एक जैसा कम अज़ कम मयार और एक जैसा सिलेबस और एक जैसा सारा माहौल होना चाहिए। यकसा निज़ाम तालीम का तो इन्होंने बड़ा अच्छा इक़दाम किया है, उस पर तो खुद हुकूमत भी बार बार जो है वो क्रेडिट ले रही है कि जनाब हमने यकसा निज़ाम तालीम कर दिया है तमाम स्कूल्स में। नहीं, यकसा निज़ाम तालीम तो कर दिया है, लेकिन आप देखें ना जो बच्चे राजनपुर के दूर दराज उस स्कूलों में पढ़ रहे हैं जिनकी छत नहीं है, स्कूलों में बाथरूम नहीं है, दरख्तों के नीचे बैठे हुए हैं, ठीक है जी, उन बच्चों का आप बच्चे क्या इम्पैक्ट डाल सकते हैं? जो बच्चे लाहौर में पढ़ रहे हैं, जो बच्चे इस्लामाबाद में पढ़ रहे हैं या कराची में पढ़ रहे हैं। बिल्कुल देखिए ये वाला फ़र्क आपको ख़त्म करना है। ये जो IQ लेवल का फ़र्क आता है बच्चों के दरमियान, बुनियादी तौर पर तबकाती निज़ाम तो यहीं से बनता है। ठीक, या तो आप सब बेशक एक हो लेकिन साथ साथ मेयार तालीम जो है और ग्रूमिंग जो है, ग्रूमिंग भी एनवायरनमेंट भी उसी तरह का होना चाहिए ना, माहौल भी उसी तरह का होना चाहिए कि बच्चों को देखें। बात यही जितने बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल हैं ये बच्चों को न सिर्फ बच्चों की जो छोटे बच्चे हैं उनकी ये पढ़ाई में ग्रूमिंग करते हैं बल्कि उनके खाने का, उनके बैठने का, टाई कैसे लगानी है और नैपकिन कैसे लगाना है, बैठना कैसे है, अपने सामने प्लेट कैसे रखनी है, ये सारी चीज़ें उनको वहाँ से तरबियत भी है। ये वाली तरबियत अब उन स्कूलों में तो नहीं है ये वाला। और फिर जो टीचर यहाँ पढ़ा रहा है या लाहौर पढ़ा रहा है वो उसका IQ लेवल जो है वो डेरा गाजी खान या बदीन या और जो बलूचिस्तान के एरिए हैं
ان میں نہیں ہو سکتا. اس پہ بھی پروگرام ہونا چاہیے, اس پہ بھی کوئی ایسا عمل ہونا چاہیے. اور پھر تعلیمی بجٹ جو ہے اس میں بہت زیادہ اضافے کی ضرورت ہے. صحیح ہے. پاکستان میں 2 بجٹ کو بہت ضروری بڑھانا ہے, ایک تعلیم کا بجٹ اور ایک صحت کا. اچھا, یہ ذکر آج وزیر اعظم نے بھی کیا اس تقریب میں. انہوں نے کہا کہ جیسے ہی پاکستان کا ریونیو بڑھے گا تو ہماری پریورٹی پہ یہ ہے کہ پھر زیادہ حصہ ہمارا جو تعلیم اور صحت کی جانب ہوگا. اور صحت کے حوالے سے تو آپ کو پتہ ہے پھر انقلابی اقدامات کا پی ٹی آئی ذکر کر رہی ہے. صحت کارڈ آ گیا, 10 لاکھ جو ہے تک تقریباً پنجاب اور کے پی کے میں تقریباً ہر آدمی جو ہے وہ 10 لاکھ روپے تک بڑے ہاسپٹلز میں اپنا علاج کروا سکتا ہے. تو وہ یہ اس بات کا بھی ذکر کرتے رہے. تو تعلیم اور صحت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پریورٹی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر اب جو مرضی کہتے رہیں, انہوں نے ٹائم جو کرنے والا تھا وہ نکال دیا ہے. اب پرائم منسٹر کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کون سا الدین کا چراغ ہے کہ 3.5 سال 4.5 سال میں وہ کچھ نہیں کر سکے, اور اگلے بجٹ کے بعد تو پھر ٹائم ویسے ہی کم رہ جائے گا. تو کون سا ایسا بجلی کا بٹن ہے جو آن کریں گے تو ساری چیزیں جو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے, سارے مسائل حل ہو جائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہوگا. لیکن ایک بنیاد رکھی جا سکتی ہے. 3.5 سال میں جو کرنا چاہیے تھا اس حکومت کو, کم از کم ایمرجنسی لگا کے ایجوکیشن اور صحت کے معاملے کو ٹھیک کرنا چاہیے تھا. ہمارے ملک میں بہت بڑی تعداد میں آبادی بڑھتی جا رہی ہے. اس کو روکنے کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سینٹ کی جو ڈیفنس کمیٹی ہے اس کو جب محیط یوسف صاحب نے بریفنگ دی تو ان سے کچھ سینیٹر سے میری بات ہوئی. انہوں نے کہا جی جب ہم نے ان سے پوچھا کہ نیشنل سیکورٹی میں یہ آبادی کے لیے حوالے سے بھی کوئی چیز ہے کہ اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, تو انہوں نے کہا یہ تو شامل ہی نہیں جو معاشی سیکورٹی انہوں نے دی ہے. آپ مجھے بتائیں تو پھر کون سی نیشنل سیکورٹی اور کیسی نیشنل سیکورٹی؟ تو پھر یہ کہتے ہیں پہلی نیشنل سیکورٹی. مجھے یہ بتایا جائے کیا 70 سال سے اس ملک کی کوئی نیشنل سیکورٹی نہیں تھی؟ کیا ہم بغیر نیشنل سیکورٹی کے سارا کچھ کرتے ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے معاشی سیکورٹی کا اس میں پوائنٹ ایڈ کیا ہے. میں آپ کو عرض کروں کہ معاشی سیکورٹی اسی وقت ہوگی نا جب بچوں کو معیار تعلیم اور ان کو معیاری صحت, یہ ساری چیزیں فراہم کی جائیں گی. وہ تو لگ نہیں رہا, ٹائم تو گزار دیا انہوں نے اپنا زیادہ. ٹھیک ہے. اچھا, اسی کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی نور عالم خان بھی اپنی ہی چونکہ پارٹی پر تنقید کر رہے ہیں, ان کو شو کاز جاری کیا گیا ہے. یہ کیسا ہے اور کیا رویہ ہے, اس پہ بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے پی ٹی آئی نے نور عالم خان جو کہ رکن اسمبلی ہیں اور پی ٹی آئی کے رکن ہیں, ان کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں. وہ بہرحال تردید کر رہے ہیں کہ انہوں نے پارٹی کے خلاف بیان بازی کی ہے. زیادترین صاحب پہلے تو اچھا اس پہ چونکہ جواب دے چکے ہیں نور عالم خان صاحب بھی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پہلے تو پرویز کھٹک صاحب مجھے شوکاز جاری نہیں کر سکتے, وہ چیئرمین نہیں ہے. اور دوسرا میں نے کون سی غلط بات کی ہے, میں نے مہنگائی اور بے روزگاری اور جو صورتحال ہے معاشی صورتحال اس پہ تنقید کی ہے. اگر یہ میرا جرم ہے تو پھر میں کرتا رہوں گا. لیکن آپ اس شو کاز کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں جو پی ٹی آئی جاری کر رہی ہے نور عالم خان کے خلاف, اور پرویز کھٹک صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ فیصلہ کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ جب چیزیں آپ کے ہاتھ سے نکل رہی ہوتی ہیں تو پھر اس قسم کی چیزیں آدمی کرتا ہے کہ شو کاز نوٹس اور اس طرح سے معاملات چلتے نہیں ہیں یا معاملات ٹھیک ہوتے ہیں. نور عالم صاحب نے یہ بات کہی کہ جی گیس نہیں ہے, مسائل ہیں, اور اگر مسائل حل نہیں ہو سکتے تو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے پرائم منسٹر کی موجودگی میں انہوں نے کہا نا کہ یہ اگلے جو بیٹھے ہوئے ہیں 3 لائنوں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کا نام ECL میں ڈال دیں, پھر دیکھیں کام ٹھیک ہوتا ہے کہ نہیں. یہ تو اپنی لینڈ کروزر سے نہیں اترتے, اپنی BMW سے نہیں اترتے. یہ کون سی انہوں نے غلط بات کی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ نور عالم خان ایسا آدمی ہیں جو ووٹ لے کے آتا ہے, جس نے عوام کے پاس جانا ہوتا ہے اور عوام کو جا کے جواب دے ہونا ہے. اس نور عالم خان جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں آئے, پرائم منسٹر عمران خان کا جو پروگرام تھا اس پروگرام پہ جہاں اور ہزاروں لوگ متاثر ہوئے, خوش ہوئے کہ ایک تبدیلی آ رہی ہے, نور عالم خان بھی آ گئے. لیکن جب نور عالم خان ووٹ لے کے آئے لوگوں کے اور اس کے بعد 3.5 سال گزر گئے اور عوام کی حالت بہتر ہونے کی بجائے پہلے سے بھی زیادہ خراب ہونے لگ گئی, تو پھر انہوں نے اگر پرائم منسٹر کو پارلیمنٹ ہاؤس میں بیٹھ کے یہ نہیں کہنا تھا تو کہاں کہنا تھا؟ آپ مجھے بتائیں. اگر وہ اپنے حلقے کے مسائل نور عالم خان جو ہے وہ پرائم منسٹر سے ڈسکس نہیں کر سکتے یا نہیں بتا سکتے تو میں پھر کہاں بتائیں گے اور کس کو بتائیں گے؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ کیا ملک کے مسائل کی نشاندہی کرنا کوئی جرم ہے؟ کوئی جرم تو نہیں انہوں نے کیا نا. انہوں نے بتایا جی ملک کو یہ جو مسائل درپیش ہیں اور ان لوگوں کی وجہ سے درپیش ہیں, یہ جو BMW سے نہیں اترتے, جو اپنا لینڈ کروزروں سے نہیں اترتے, یہ نیچے اترے اور دیکھیں. یہ بات جو نور عالم خان نے کہی درست نہیں ہے. اگر یہ لینڈ کروزروں سے نیچے اترتے تو انہی کے وزیر خزانہ تھے حفیظ شیخ صاحب,
उनसे जब पूछा गया, मार्केट में 150 रुपए किलो थे टमाटर, उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने बड़े स्टाइल से कहा, उन्होंने कहा 17 रुपए किलो हैं टमाटर। इसकी ये नूर आलम खान ने जो बात की यही है ना कि अगर शफी शेख साहब जो हैं वो अपनी लैंड क्रूजर से नीचे उतर के कभी मार्केट में जाते, कभी ख़रीदारी करते, तो उनको पता होता कि महंगाई कहाँ पर है। ये नूर आलम खान जो है ये तो लोगों के वोट लेके आती हैं, हल्का है इनके पास, इसलिए और जब वो हल्के में जाती हैं तो लोग भाई उनसे क्वेश्चन करते हैं कि गैस नहीं मिल रहा, बिजली नहीं मिल रही, लोग परेशान हैं, नौकरियां नहीं हैं, मुआशी सूरत हाल ख़राब है, लोगों की क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म होती जा रही है। ये अगर उन्होंने आके प्राइम मिनिस्टर के सामने ये गुजारिश की, ये बताया, तो इसका मतलब आप नोटिस भेजेंगे, कितने लोगों को नोटिस भेजेंगे? आप सबको भेजते रहेंगे। देखिए ये बातें अपोजिशन भी कर रही है और ये बात उनके अपने रुकने पार्लियामेंट कर रहे हैं, तो यकीनी तौर पर वो ये समझते हैं कि वो अपोजिशन की ज़बान बोल रहे हैं। वज़ीर आज़म से शिकायत तो पार्टी इजलासों में की जा सकती है और आमतौर पर रिवायत ये है कि पार्टी इजलासों में किसी भी जमात का कोई रुकन हो वो अपने कायद के सामने शिकायत रखता है। देखें, प्राइम मिनिस्टर के सामने परवेज़ खटक साहब ने पार्लिमानी पार्टी में बात की ना जी, पार्लिमानी पार्टी में बात की, और जिसमें प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि मैं ठीक है, वो छोड़ के जा रहे थे, पार्लिमानी पार्टी को छोड़ के जा रहे थे, वो मुझे ये बताएं कि मैं ब्लैकमेल नहीं हो सकता किसी के हाथों, और वो ऐसे उठ के जा रहे थे जैसे को मैंने पहले भी अपने प्रोग्राम में कहा है कि जिरगा तो नहीं कर रहे थे, पार्लिमानी पार्टी है उनकी और उस पार्टी के वो हेड हैं और मुल्क की फ्रंट सीट पे बैठे हुए हैं, मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, हुकूमत चला रहे हैं, मुल्क चला रहे हैं। कोई क्रिकेट टीम आप चला रहे हैं कि आप कहें जी फलां ने मेरी बात नहीं मानी तो ठीक है मैं जा रहा हूँ, फिर खुद ही कर लो, ऐसा नहीं होता। देखें, पॉलिटिक्स करने के लिए आपको बड़ा दिल चाहिए, आपको फिर सुननी भी पड़ती हैं बातें, आपको प्रेशर भी बर्दाश्त करना पड़ता है। ये तो कोई बात नहीं कि आप कहें जी मेरे कोई कारखाने नहीं हैं, मेरे कोई यहाँ पर कोई फैक्ट्री नहीं है और मैं कोई कारोबार नहीं कर रहा, आप नहीं कर रहे, लेकिन उसके बावजूद अवाम को वो फ़ायदे नहीं पहुँच रहे जो फ़ायदे पहुँचने चाहिए थे। यही बात जो है, इसी बात की निशानदेही तो जनाब परवेज़ खटक साहब ने की। देखें ना, परवेज़ खटक साहब ने भी तो यही बातें की जो नूर आलम साहब ने भी की। तो ये जो बातें उन्होंने की हैं, बजाय इसके कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये कहते हैं कि यार इनको बताओ, बैठ के इनको हल करते हैं, इनका कैसा किस तरह मसला हो रहा है, क्या चीज़ें हमने डिस्कस करनी है, क्या पॉलिसी में तब्दीली लाएं, बुनियादी तौर पर क्या प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, कहाँ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, बजाय वो करने के आप कहें जी शोकाज, तो कितने लोगों को आप शोकाज नोटिस देंगे? अच्छा, इस पे मैं एक छोटी सी बात मैं आपको अर्ज़ करूँ कि PTI के गुज़िश्ता दिनों एक खाना था इसी वीकेंड पे, और मुस्लिम लीग नून के जो है एक MNA की तरफ से दिया हुआ था, जिसमें हुकूमती रुकन भी थे और जिसमें अपोजिशन के लोग भी थे, मुझे भी बुलाया गया था, उसमें नूर आलम साहब भी थे। तो नूर आलम साहब ने तो वहाँ ये बात कही, मतलब एक साहब ने उनको कहा कि ये जो नूर आलम साहब हैं ये तो नहीं लड़ेंगे अगला इलेक्शन PTI के टिकट से। उसने कहा ये तो बात ठीक कह रहे हैं आप। नूर आलम साहब ने ये खुद कहा तो कि किसी ने वहाँ कहा कि क्या आप मौलाना की पार्टी में जाएंगे या किसी और पार्टी में जाएंगे? तो एक आदमी ने ये भी कहा कि जी इनकी मौलाना ताहिर रहमान से भी बड़ी दोस्ती है। तो वहाँ पीपल्स पार्टी के भी कुछ लोग बैठे हुए थे, उन्होंने उनकी तरफ देखा, बल्कि सैयद खुर्शीद शाह ने कहा कि तो अनगाइडेड मिसाइल है, जहाँ भी जाएगा मिसाइल वाला ही काम करेगा। देखिए ये सारी बातें तो हो रही हैं ना, और कुछ लोग जो हैं, क्या मुझे ये पता है तो प्राइम मिनिस्टर को नहीं पता कि मुस्लिम लीग नून के साथ कितने लोग राब्ते में हैं, ठीक है, और कितने लोग हैं जो पीपल्स पार्टी के साथ राब्ते में हैं, जो उड़ान भरने के लिए तैयार हैं। मियां नवाज शरीफ की ये स्टेटमेंट आ रही है कि PTI और PP के कुछ अरकान जो है वो राब्ते में हैं, और उन्होंने ये बात की कि अदम एतमाद की बजाय शफाफ इंतखाबात की तरफ हम जा रहे हैं। ये भी एक उनका एक बयान सामने आ रहा है। इस पर हम ज़ाहिर है आइंदा रोज़ डिटेल भी बात करेंगे, ज़रा डिटेल में ख़बर भी आ जाएगी, लेकिन ये कुछ देर पहले अभी जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं उस वक्त की ये न्यूज़ सामने आ रही है। एक तो ये है, दूसरा इसके साथ साथ आज शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने फिर मुआशी सूरत हाल पर तनकीद की। वैसे तो अपोजिशन है, ज़ाहिर है PDM का हिस्सा है, वो तनकीद करते हैं, लेकिन स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी पर उन्होंने कहा अब जो पार्लियामेंट की कानून साजी होगी उस पर स्टेट बैंक अमल दरामद करने का पाबंद नहीं है, स्टेट बैंक अपनी रविश अख्तियार करेगा, और ये बड़ा जुल्म हुआ है। देखिए मैं आपको अर्ज़ करूँ कि शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, ठीक है ना। अगर कोई आम MNA बात करे ना तो वो आप कह सकते हैं कि भाई अपोजिशन में है तो इसीलिए बात करें। शाहिद खाकान अब्बासी साहब इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और वो चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। देखें, जो लोग प्राइम मिनिस्टर रहे हैं उनके इल्म में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक, बाकी एक आम MNA के मुमकिन है चीज़ें उस तरह इल्म में ना हो, तो वो जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, और इस पर बहुत ज़्यादा जो है एक परेशानी पाई जाती है। हुकूमत को कुछ इस मामले में सोचना चाहिए। हुकूमत को खुद हुकूमती अरकान भी इस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हैं, इसमें मज़ीद भी बात करेंगे, और इसके साथ साथ सराइकी सूबे के हवाले से सेनेट में आज जो गुफ्तगू हुई उसका भी जिक्र करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک ناظرین. ذکر کر رہے ہیں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ اسٹیٹ بینک کے متعلق جو پالیسی موجودہ حکومت نے دی ہے جس میں اس کو ایک اٹانومس کر دیا گیا ہے, اٹانومس باڈی تو وہ پہلے تھی لیکن اب جو ہے وہ مکمل طور پر خود مختار ہے اپنی پالیسیز کے پوائنٹ آف ویو سے, اس پہ تنقید کی ہے. سجاد ترین صاحب, اس پہ اب شاہد خاقان عباسی صاحب جیسے آپ ذکر کر رہے ہیں سابق وزیر اعظم ہیں, بہت سی انفارمیشن ان کے پاس ہوتی ہے, وہ جو کہتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی قانون سازی کے وہ انڈر نہیں آتا, اس کا اپنا ہی ایک طریقہ کار ہوگا, وہ خود مختار ہو گیا. سیکنڈ یہ کہ اب جو ہے پارلیمنٹ اس سے کو وہ جواب دہ بھی نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, جو آپ اگر کوئی بات ریکویسٹ کرتے ہیں وہ مانے نہ مانے وہ نہیں ہو سکتی, تو اس کا مطلب ہے ہمیں وہ کہتے ہیں بیچ دیا گیا اس کو. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ اس پر بہت سارے جو ماہر معیشت ہیں ان سے میری بات ہوئی ہے. اس میں ڈاکٹر کیسر بنگالی نے مجھے جو بات سمجھائی, انہوں نے یہ کہا کہ اس کی جو تنخواہ ہے وہ جو مختلف انٹرنیشنل بینکنگ کے ہیڈز ہیں اس کے برابر ہوگی, مراحت بھی بہت زیادہ ہوں گی, اور اس کی پرفارمنس کون چیک کرے گا؟ بورڈ, جس بورڈ کا یہ موصوف چیئرمین ہوں گے. آپ مجھے بتائیں کہ کوئی ماتحت جو ہے, جو بورڈ تو اسی کے ماتحت ہوگا نا, وہ کیا پرفارمنس چیک کریں گے؟ تو نہ صرف اپنے ہیڈ کی پرفارمنس کے متعلق کیا کہے گا, اس کو خود مختاری ایسے دے دی گئی ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں وہ جو اس کی پرفارمنس چیک کرنے کے لیے جو ایک اس کے اوپر چیک تھا پارلیمنٹ کا یا حکومت کا, وہ بھی ہٹا دیا گیا ہے. اب گورنر اسٹیٹ بینک کی کارکردگی جو ہے وہ چیک کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, بس جو وہ کہہ رہا ہے وہ ماننا پڑے گا. پھر اس کی مدت ملازمت بڑھا دی گئی ہے, پہلے 3 سال تھی, 3 سال کے بعد نیا آتا تھا, اب اس کو بھی انہوں نے 5 سال کر دی ہے, اور 5 سال بھی کر کے پھر اس میں توسیع بھی کی جا سکتی ہے کہ 5 سال اور بھی رکھا جا سکتا ہے. 10 سال اگر آپ رکھیں گے اور ایسے لوگوں کو رکھیں گے جو پہلے IMF کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں, اور ابھی تک جو انہوں نے رضا باکر صاحب نے پرفارمنس دی ہے, جب یہ رضا باکر صاحب آئے تھے پہلے دن ان کا نام اناؤنس ہوا تھا, تو میں نے اسی دن آپ کو کہا تھا کہ رضا باکر جو مصر میں پرفارم کر کے آئے ہیں, مصر میں لوگ ان کی معاشی پالیسی کے خلاف سڑکوں پہ نکل آئے اور وہاں سے ان کو نکلنا پڑا. اب جناب یہ یہاں آ گئے, بے شک یہ کہتے رہے کہ میں مطلب میں جی IMF میں پہلے کام کر رہا تھا, اب نہیں کر رہا. آپ یقین مانیں جب ان کو یہاں سے فارغ کیا جائے گا, حفیظ شیخ صاحب بھی پاکستان میں نہیں ہیں, وہ بھی چلے جائیں گے, پھر کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ ان کی نیشنلٹی کی دوہری ہے, کیا حساب کتاب ہے, ان کے بارے میں کہاں سے ہے, کس نے ان کو ریکمنڈ کیا ہے. اب تو پوچھ بھی نہیں سکتے نا, ٹھیک ہے جی, اب تو صورتحال یہ ہے کہ وہ 1956 کے ایکٹ کا ایک حوالہ دیا خاقان عباسی صاحب نے کہ اس میں بھی یہ اٹانومس تھا, جیسے ابھی ہم ذکر کریں پہلے بھی یہ خود مختار ادارہ تھا مگر ملکی قانون کے تحت آتا تھا, اب ملکی قانون کے تحت نہیں ہے. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ گورنمنٹ اگر لون چاہتی ہے, حکومت کو اگر قرضہ چاہیے, وہ اسٹیٹ بینک جاری کرے یا نہ کرے, وہ خود مختار ہے. دیکھیں بعض دفعہ یہ بھی اطلاعات ہوتی تھیں اسحاق ڈار کے زمانے میں بھی اور پہل پیپلز پارٹی کے زمانے میں بھی کہ حکومت نوٹ بہت چھاپ رہی ہے, نوٹ چھاپ کے اپنے مسائل حل کر رہی ہے. اب جب گورنر خود مختار ہو جائے گا تو اس کی مرضی ہے نا وہ کیا کرتا ہے کیا نہیں. تو یہ اپوزیشن والے جو نشاندہی کر رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں اس حکومت کے پاس اب اپنی معاشی پالیسی, اپنی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے کوئی ٹائم نہیں رہا. اب یہ کہہ دیں گے جی ہم یہ بہتر کر دیں گے, وہ بہتر کر دیں گے, بالکل کچھ نہیں یہ کر سکتے, کیونکہ 3.5 سال سے زیادہ ٹائم گزر گیا ہے. جس ٹائم میں انہوں نے جو چیزیں کرنی تھیں وہ نہیں ہو سکیں. اب ان کے لیے مسائل نور عالم خان, ان کے لیے مسائل پرویز خٹک صاحب, ان کے لیے مسائل آنے والے دنوں میں اور ہوں گے. جب مجھے یہ پتہ ہے کہ 20 سے 22 لوگ جو ہیں وہ مسلم لیگ کے رابطے میں ہیں اور 12 سے 14 لوگ جو ہیں وہ آصف علی زرداری کے رابطے میں ہیں, تو پرائم منسٹر کو پتہ نہیں ہے, پرائم منسٹر کو بھی پتہ ہوگا, ان کے پاس تو فلٹر ہو کے انفارمیشن آتی ہے. تو اب تو بہت سارے لوگ اڑان بھرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب یہ کہہ دینا کہ جی ہم یہ ٹھیک کر لیں گے, وہ ٹھیک کر لیں گے, ہم دودھ اور شہد کی نہریں نکال دیں گے, ایسا ممکن نہیں ہے. اب وقت نہیں رہا. اب ان کے ساتھ عوام کے پاس ہی جائیں گے, اور جو انہوں نے سلوک کیا عوام کے ساتھ, اب عوام ان کے ساتھ وہی سلوک کرے گی جو اس سے پہلے پارٹیوں کے ساتھ کرتی رہی ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ سلوک تو آپ نے عوام کا ذکر کیا, جنوبی پنجاب کی عوام, سرائیکی خطے کی عوام کا ہم ذکر کریں. آج سرائیکی خطے سے تعلق رکھنے والی 2 بڑی سیاسی قداور شخصیات نے سینٹ میں اظہار خیال کیا ہے, جناب سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب. سینٹ میں آج گیلانی صاحب نے کہا ہے کہ جناب ہمارے پاس تو اکثریت بھی نہیں تھی,
اور اس کے باوجود ہم نے دیگر جماعتوں اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل بیٹھ کر یہاں اسی سینٹ میں بل پاس کروایا سرائیکی صوبے کے حوالے سے. تو آپ نے بھی وعدہ کیا تھا عوام سے جا کے, خان صاحب بھی وعدہ کرتے رہے, آپ بھی وعدہ کرتے رہے, اور ان کے بعد وعدے پہ عمل درآمد کا جب وقت آیا, آپ کو حکومت مل گئی, تو آپ نے اٹھا کے سیکریٹ بنا دیا, 2 سیکریٹ بنا دیے, ایک باولپور ایک ملتان میں. تو ہم نے سیکریٹ تو نہیں مانگا تھا, ہم نے تو صوبہ مانگا تھا. اس پہ شامت قریشی صاحب کہتے ہیں جناب گیلانی صاحب آپ آئیں, اپوزیشن ہمارے ساتھ بیٹھے, ہم سب کرنے کے لیے تیار ہیں. دیکھیں سرائیکی صوبے والی بات اب نہیں ہوگی. آپ حکومت صرف اور صرف اپنا ٹائم پاس کرنا چاہتے اس ایشو پر. آپ کو یاد ہوگا جب یہ حکومت انتخابات میں جا رہی تھی, اس سے پہلے ایک سرائیکی محاذ بنا تھا, ٹھیک ہے, یہ خوشرو بختیار وغیرہ اسی میں آئے تھے, ایک پورا پینل آیا تھا, اور جو وننگ کینڈیڈیٹ تھے مختلف پارٹیاں چھوڑ کے آئے تھے اور جیتے, اور انہوں نے کہا وہ معاہدہ آپ پڑھ لیں ان کے ساتھ کہ پہلے 100 دنوں میں صوبہ بنانے کے لیے اقدامات شروع ہو جائیں گے. سر کوئی اب ممکن نہیں رہا. اب یوسف رضا گیلانی صاحب ان کو صرف یاد دلا رہے ہیں اپنے وعدے. اس میں کوئی شک نہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب ایسے پرائم منسٹر رہے ہیں جن کا آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں, سب سے زیادہ اسمبلی میں جس آدمی نے ٹائم دیا ہے بطور پرائم منسٹر وہ یوسف رضا گیلانی تھے. سوالوں کے جواب دیے, وہاں اراکین سے ملے, اور یقین کریں کہ مطلب درجنوں اراکین اپنی اپلیکیشن سے مختلف کاموں کے لے کے آتے تھے, اور گیلانی صاحب بیٹھے وہاں ان کو کر رہے ہوتے تھے, ان کے کاموں کی منظوریاں دے رہے ہوتے تھے. گیلانی صاحب پہ جو کیس تھا وہ نوکریاں دینے کا تھا نا, وہ خود بھی اکثر یہ ذکر کرتے ہیں جس میں ان کو سزا ہوئی تھی, اور پھر وہ وزارت. دیکھیں یوسف رضا گیلانی صاحب نے عدالت میں جج صاحب کو یہ کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ جی مجھے اگر کبھی دوبارہ موقع ملا تو میں پھر لوگوں کو نوکریاں دیں گا. آپ مجھے بتائیں اگر ریاست لوگوں کو نوکریاں نہیں دے گی, ریاست لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کرے کہ جو جناب عمران خان صاحب کی حکومت کر رہی ہے, تو لوگ کہاں جائیں گے؟ آپ مجھے بتائیں. دیکھیں حمزہ شہباز صاحب نے یہ کہا نا کہ قازقستان کے حالات آپ پیدا کر رہے ہیں, آپ اس طرح کر رہے ہیں, لیکن لوگوں کا صبر جواب دے گیا ہے. انہوں نے جو پرفارمنس کرنی تھی, جو چیزوں کو سستا کرنا تھا, کھانے پینے کی چیزیں جو غریب آدمی کھاتا ہے. دیکھیں جس آدمی کے پاس پیسہ ہے نا, اس آدمی کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس نے اپنی BMW میں 200 کا پیٹرول ڈلوانا ہے یا 300 کا ڈلوانا ہے. جس آدمی نے موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلوانا ہے اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس نے 50 کا ڈلوانا ہے اور 100 کا ڈلوانا ہے. اس کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, اور ان کے لیے یہ حکومت ابھی تک کچھ نہیں کر رہی. باقی ٹائم بہت شارٹ رہا ہے, ابھی باقی کچھ نہیں ہو سکتا. جو انہوں نے سیکریٹ بنایا ہے وہ کون سی کارکردگی دکھا رہا ہے؟ سرائیکی صوبہ صرف ایک نام کا عوام کو خوش کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. سرائیکی صوبے کا مطالبہ یہ تھا کہ صرف ایک سرائیکی صوبہ ہو جس کا ہیڈ کوارٹر ملتان میں ہو. انہوں نے وہاں بھی ڈویژن پیدا کر دی, ایک باولپور میں سیکریٹریٹ بنا دیا, اور وہاں بھی افسران جاتے نہیں ہیں, جو جاتے ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہے. یہ صرف ایسے سمجھ لیں کہ لوگ آئی واش ہے اور کچھ نہیں ہے. بالکل لوگوں کو ایک ایسی جھوٹی تسلیاں دی جا رہی ہیں صوبے کے نام پر. اور جو بات گیلانی صاحب نے کہی, یہ آج اگر کہیں گے جی ہم کرنا چاہتے ہیں, ساری اپوزیشن جمع ہو جائے گی ان کے ساتھ, لیکن یہ کریں تو صحیح, حکومت کرنا ہی نہیں چاہتی. ٹھیک ہے, کرنا نہیں چاہتے. انہوں نے قانونی بوشگافیوں کا بھی ذکر کر دیا. بہرحال اسی کے ساتھ ہی ہمارا پروگرام کا وقت جو ہے اپنے اختتام کو پہنچا. آنے والے دنوں میں یقینی طور پر جب آخری دن ہوتے ہیں مدت پوری کرنے کے بعد حکومت کے, تو ان دنوں میں پھر عوام جو ہے وہ جو ریسنٹ واقعات ہوتے ہیں اور جو کچھ اس نے بھگتا ہے پھر وہ اسی طرح واپس لوٹاتی ہے. حکومت کے پاس وقت ہے آنے والے بجٹ میں صورتحال بہتر ہو سکے. اسی کے ساتھ ہی اعتزاز نکیر سے جاتے ہیں, کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.